वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल तौसीफ अकेडमी 144। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ पाकिस्तान पंजाब रेंजर टेस्ट की तैयारी के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट मोस्ट रिपीटेड 2 डे एक्सपीरियंस 2 डे पेपर यानी जो 24 अगस्त को AFNS का पेपर हुआ है उसमें जो क्वेश्चंस आए हैं और जो बच्चों ने हमारे साथ शेयर किए हैं वो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं। अगर आप भी पाकिस्तान पंजाब रेंजर की गारंटेड तैयारी करना चाहते हैं 1 से 2 दिन के अंदर और अपना पाकिस्तान रेंजर का टेस्ट पास करके अपनी सिलेक्शन करवाना चाहते हैं तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। आप इस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह बिल्कुल मुनासिब फ़ीस में आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे और 100% गारंटीड जो है वो आपका पेपर उन्हीं नोट्स में से आएगा और आपका टेस्ट बआसानी जो है वो पास हो जाएगा। तो सबसे पहले इंग्लिश के कुछ क्वेश्चंस हैं वो देख लें। ही इज़ ब्लाइंड डैश वन आई, तो ये मैंने आपकी आसानी के लिए ना इसकी प्रॉपर एक्सप्लेनेशन लिखी है, ठीक है। इसका आपके पास जो करेक्ट आंसर है वो आंसर बी है, ऑफ। अब ये आया कैसे, ये मैंने इसकी एक्सप्लेनेशन उर्दू में लिखी है ताकि जो बच्चों को आसानी से समझ आ सके, क्योंकि कांस्टेबल के लिए सिपाही के लिए मिडल बेस बच्चों ने मोस्टली अप्लाई किया होता है और उनको समझ नहीं आती। तो ये बात आपने याद रख लेनी है। जब एक आंख से नबीना होने की बात हो तो अंग्रेज़ी में ऑफ का इस्तेमाल हो जाता है, ठीक है। तो इसमें ऑफ आपका राइट ऑप्शन आएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 है आपके पास, चूज़ दी करेक्ट सिनोनिम ऑफ ब्रेव। तो इसका आपने करेक्ट सिनोनिम बताना है, मुतरादिफ बताना है। तो इसमें आपके पास जो राइट ऑप्शन है वो कॉर्जियस, ऑप्शन बी आपके पास राइट ऑप्शन है, ठीक है। ये इसकी भी वजाहत लिखी हुई है, ये आपने अब खुद ही देख लेनी है। अगर मैं इसको एक्सप्लेन करूँगा, इसको बताऊँगा तो टाइम आपका ज़्यादा लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्वेश्चन नंबर 3 है, आई हैव बिन लिविंग हर डैश 22,000, ठीक है। तो 2020, तो इसमें आपके पास जो सिंस है वो आपका राइट ऑप्शन है, ठीक है। ऑप्शन ए आपके पास राइट ऑप्शन है और ये इसकी भी प्रॉपर सारी एक्सप्लेनेशन लिखी हुई है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, व्हाट इज़ द एंटोनिम ऑफ हार्ड। एंटोनिम का क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है मुतजाद। एंटोनिम का मतलब होता है मुतजाद यानी उल्ट। तो हार्ड है, हार्ड का उल्ट आपके पास क्या होगा, सॉफ्ट होगा, ठीक है। हार्ड होता है सख्त और सॉफ्ट होता है नर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्वेश्चन नंबर 5 है, चूज दी करेक्ट स्पेलिंग। तो आपने करेक्ट स्पेलिंग बताने हैं। तो ग्रामर के आपके पास जो करेक्ट स्पेलिंग है वो ऑप्शन बी आपके पास राइट ऑप्शन है, GRAMMAR जो है ग्रामर के आपके पास करेक्ट स्पेलिंग है। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस हैं। तो इसमें किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं पेपर में या कौन से क्वेश्चंस आए हैं। पाकिस्तान का सबसे बड़ा सहरा कौन सा है। तो पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा सहरा है वो आपके पास थर है, ऑप्शन बी आपके पास राइट ऑप्शन है। और ये आपके सामने इसका जो है एक्सप्लेनेशन है, वजाहत है। थर का सहरा सिंध में वाक़या है। एक तो आपको ये भी पता होना चाहिए जो थर है वो कहाँ वाक़या है, तो वो सिंध में वाक़या है, ये भी आपका MCQs है। और उसके बाद पाकिस्तान का सबसे बड़ा सहरा है, ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, अक़वाम मुत्तहिदा यानी UNO का सदर दफ्तर कहाँ है, यानी हेड क्वार्टर की बात हो रही है। तो UNO का हेड क्वार्टर उसने पूछा है, तो वो आपके पास न्यूयॉर्क में है, ऑप्शन सी है आपके पास। और ये न्यूयॉर्क जो है अमेरिका का एक शहर है, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन नंबर 8 है, दुनिया का सबसे तवील दरिया कौन सा है। तवील से मुराद लंबा। तो आपके पास दरियाए नील जो है आपके पास इसमें दुरुस्त जवाब है, ठीक है, ऑप्शन बी। और ये इसकी वजाहत है जो कि अफ्रीका में बहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, पंजाब रेंजर का हेड क्वार्टर किस शहर में है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपने बताना है। पंजाब रेंजर का हेड क्वार्टर जो है वो लाहौर में है, ठीक है। और ये कहाँ पे है ये देख लें, इसकी एक्सप्लेनेशन पूरी लिखी है। पाकिस्तान रेंजर पंजाब का मरकज़ी हेड क्वार्टर लाहौर में वाक़या है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपके पास है, पाकिस्तान का कौमी फूल जो है वो कौन सा है। ये आप सबको ही पता होगा, बहुत आसान क्वेश्चन है, चंबेली आपका इसमें राइट ऑप्शन है। उसके बाद करंट अफेयर के जो क्वेश्चंस हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ कौन है।
تو یہ آپ سب کو ہی پتہ ہے۔ جنرل عاصم منیر جو ہیں اس ٹائم پاکستان کے موجودہ چیف آف آرمی سٹاف یعنی فیلڈ مارشل ہیں، تو آپ کا آپشن بی اس میں رائٹ آپشن آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو جنرل عاصم منیر کی یہ تھوڑی سی وضاحت ہے۔ جنرل عاصم منیر نے نومبر 2022 سے پاکستان کے چیف آف آرمی سٹاف کا جو ہے اس کا فرائضہ انجام دے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ کویشچن آپ کے پاس کویشچن نمبر 12 ہے۔ شنگھائی تعاون کا صدر دفتر یعنی SCO، تو اس میں آپ کے پاس جو رائٹ آپشن ہے وہ بیجنگ آپ کے پاس رائٹ آپشن ہے۔ یہ چین کا جو ہے کیپٹل ہے، چین کا دارالحکومت ہے، ٹھیک ہے۔ یہ چین کا ایک شہر ہے، یہ آپ کہہ سکتے ہیں۔ نیکسٹ کویشچن آپ کے پاس ہے کویشچن نمبر 13 ہے۔ 2026 کا فیفا ورلڈ کپ کن ممالک میں کھیلا جائے گا یا کھیلا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ کھیلا گیا ہو گیا، ٹھیک ہے۔ یہ پچھلے دنوں جو ہے اس 2026 کا جو ورلڈ کپ ہے وہ ہو چکا ہے۔ اس میں شامل تھا امریکہ شامل تھا، میکسیکو شامل تھا اور کینیڈا شامل تھا۔ آپشن بی آپ کے پاس اس میں رائٹ آپشن آئے گا۔ اس کے بعد نیکسٹ کویشچن آپ کے پاس ہے۔ سی پیک کا منصوبہ کن دو ممالک کے درمیان ہوا ہے؟ تو ظاہری سی بات ہے پاکستان اور چین کی دوستی سب سے زیادہ ہے اور سی پیک کا منصوبہ بھی پاکستان اور چین کے درمیان ہی ہوا ہے، تو آپ کا سی آپشن رائٹ آپشن ہے، ٹھیک ہے۔ کویشچن نمبر 15 آپ کے پاس ہے۔ پاکستان کے موجودہ صدر کا کیا نام ہے؟ تو آصف علی زرداری جو ہے آپ کے پاس رائٹ آپشن آئے گا۔ اس کے بعد نیکسٹ کویشچن جغرافیہ کے ہیں۔ K2 پہاڑ کس پہاڑی سلسلے میں واقع ہے؟ تو اس میں آپ کا قراقرم آپشن بی رائٹ آپشن ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ کویشچن آپ کے پاس ہے۔ پاکستان کا کون سا شہر روشنیوں کا شہر کہلاتا ہے؟ تو یہ بہت آسان کویشچن ہے۔ کراچی اس میں آپ کا رائٹ آپشن ہے، ٹھیک ہے۔ روشنیوں کا شہر کراچی کو کہتے ہیں۔ اس کے بعد اگلا کویشچن آپ کے پاس رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ کون سا ہے؟ تو رقبے کے لحاظ سے بلوچستان جو ہے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے۔ یہ تقریباً 44% رقبے پہ مشتمل ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ کویشچن آپ کے پاس دنیا کا سب سے بڑا بر اعظم کون سا ہے؟ تو دنیا کا سب سے بڑا بر اعظم ایشیا ہے، یعنی آپشن سی آپ کے پاس رائٹ آپشن آئے گا۔ اس کے بعد نیکسٹ کویشچن آپ کے پاس 20 نمبر دریائے سندھ کہاں جا کے گرتا ہے؟ تو دریائے سندھ جو ہے بحیرہ عرب، آپشن آپ کے پاس اے آپ کا اس میں رائٹ آپشن آئے گا۔ یہ اس کی ساری وضاحت لکھی ہوئی ہے، اس کو آپ نے دیکھ لینا ہے۔ اس کے بعد اسلامیات کے موسٹ امپورٹنٹ کویشچنز ہیں۔ قرآن مجید کی سب سے طویل سورت کون سی ہے؟ تو قرآن مجید کی جو سب سے طویل سورت ہے، لمبی سورت ہے، وہ سورت بقرہ ہے، ٹھیک ہے۔ آپشن بی آپ کے پاس رائٹ آپشن ہے۔ یہ تقریباً 286 آیات پہ مشتمل ہے، میرے خیال سے 2 سے 2.5 پاروں پہ یہ مشتمل ہے۔ نیکسٹ کویشچن آپ کے پاس ہے۔ غزوہ بدر کس ہجری میں لڑی گئی؟ تو غزوہ بدر جو ہے وہ آپ کے پاس 2 ہجری میں لڑی گئی، تو آپشن بی آپ کے پاس رائٹ آپشن ہے، ٹھیک ہے۔ یہ پراپر اس کی وضاحت لکھی ہے۔ حق و باطل کا بڑا مارکا غزوہ بدر 17 رمضان 2 ہجری کو لڑا گیا، ٹھیک ہے۔ یہ رمضان میں جو ہے یہ لڑائی ہوئی تھی۔ اس کے بعد آپ کے پاس نیکسٹ کویشچن ہے۔ اسلام کے پہلے خلیفہ کون تھے؟ تو اسلام کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق جو ہے آپ کے پاس اس میں رائٹ آپشن آئے گا۔ تو یہ اس کی بھی تھوڑی سی وضاحت لکھی ہوئی ہے، اس کو بھی آپ نے دیکھ لینا ہے۔ اگر آپ نے بھی پاکستان پنجاب رینجر کی 100% گارنٹیڈ تیاری کرنی ہے تو یہ میرا واٹس اپ نمبر نظر آ رہا ہے آپ کو اسکرین پہ، آپ اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو بالکل مناسب فیس میں نوٹس پرووائڈ کیے جائیں گے اور جس سے آپ کا ٹیسٹ جو ہے وہ بآسانی پاس ہو جائے گا۔ کویشچن نمبر آپ کے پاس 24 ہے۔ نماز کسوف کس وقت پڑھی جاتی ہے؟ تو یہ آپ کے پاس سورج گرہن کے وقت آپ کا آپشن بی رائٹ آپشن ہے۔ یہ اس کی پراپر وضاحت کی گئی ہے، اس کو آپ نے دیکھ لینا ہے۔ اس کے بعد اگلا کویشچن ہے۔ کس پیغمبر کو خلیل اللہ کا لقب دیا گیا؟ تو اس میں آپ کے پاس جو رائٹ آپشن ہے وہ آپشن سی ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام اس میں آپ کا رائٹ آپشن ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ کویشچن نمبر 26 ہے۔ یہ ایوری ڈے سائنس کے کویشچنز ہیں۔
پانی کا کیمیائی فارمولہ، تو پانی کا جو کیمیائی فارمولہ ہے وہ H2O، جو آپ کا آپشن بی ہے وہ رائٹ آپشن ہے، یہ اس کی وضاحت ہے۔ اس کے بعد اگلا کویشچن ہے، ایک بالغ انسانی جسم میں کل کتنی ہڈیاں ہوتی ہیں؟ تو یہ آپ سب کو ہی پتہ ہے، 206 اس میں آپ کا آپشن اے رائٹ آپشن ہے۔ ابھی اس نے بالغ میں پوچھا ہے، اگر وہ بچوں میں پوچھے گا تو آپ نے 300 بتانا ہے۔ بچوں میں کتنی ہڈیوں کی تعداد ہے، وہ آپ کے پاس 300 ہے، ٹھیک ہے، 300 آپ نے بتانا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ کویشچن آپ کے پاس 28، سورج کی روشنی سے انسانی جسم کو کون سا وٹامن حاصل ہوتا ہے؟ تو آپ کا جو رائٹ آپشن ہے وہ آپشن ڈی آپ کے پاس رائٹ آپشن ہے، وٹامن ڈی۔ نیکسٹ کویشچن آپ کے پاس کویشچن نمبر 29 ہے، زمین کے غلاف ہوا میں سب سے زیادہ کون سی گیس پائی جاتی ہے؟ یعنی زمین کے غلاف ہوا میں یعنی ایٹماسفیئر میں سب سے زیادہ پائی جانے والی گیس تو یہ نائٹروجن ہے، ٹھیک ہے، یہ تقریباً 78% ہے۔ تو آپ نے یہ وضاحت بھی اچھے طریقے سے دیکھ لینی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ کویشچن اور لاسٹ کویشچن ہے، خون کو صاف کرنے کا کام جسم کا کون سا عضو کرتا ہے؟ تو اس میں آپ کے پاس جو درست جواب ہے وہ گردہ آپ کا درست جواب ہے۔ یہ جتنے کویشچنز بچوں نے میرے ساتھ شیئر کیے تھے 24 اگست کے ٹیسٹ میں، وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیے ہیں۔ اگر آپ کا کسی بھی حوالے سے کوئی بھی سوال ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، والسلام۔